नशे का आदी था। एक दिन मेरा बाप कहने लगा कि तुम्हारी माँ चली गई है, चलो तुम्हें भी उसके पास छोड़ो। अब्बा मुझे जंगल की तरफ ले गए और एक छोटे से कमरे में मुझे कहा, वहाँ चली जाओ, तुम्हारी माँ वहाँ है। जब मैं वहाँ गई तो मेरे कदमों तले से जमीन निकल गई। वहाँ तो मेरी माँ नहीं बल्कि मेरे अब्बा ने मेरा बाजू सख्ती से पकड़ा और मुझे उस घर के करीब ले गया और दरवाज़ा खटखटाया। जैसे ही दरवाज़ा खुला, सामने खड़े शख्स को देखकर मुझे हैरत हुई। वो शख्स तो वही था जो चंद दिन पहले हमारे घर आया था। मुझे देखकर उस शख्स की आंखें चमकी थी। उसने जेब से बहुत सारे नोट निकालकर जब अब्बा के हाथ में रखे तो मेरी जान ही निकल गई। मैं समझ गई थी कि अब्बा ने मेरा सौदा किया है, क्योंकि अब्बा अपने नशे की खातिर घर का बहुत सा सामान भी बेच चुका था। अब्बा ने मेरा बाजू उस कमीने के हाथ में थमा दिया। मैं जब अब्बा को वहां से वापस जाते देखा तो बहुत बुरी तरह घबरा कर चिल्लाने लगी, अब्बा अब्बा कहने लगी। मैंने उस शख्स से कहा कि मुझे छोड़ दो, मुझे अब्बा के पास जाने दो, लेकिन वो सफाकी से हंसता रहा। मैं नाजुक सी, छोटी, कमजोर सी थी। उस शख्स की सख्त गिरफ्त से मैं अपना हाथ नहीं छुड़ा पाई। मेरे सामने मेरा बेहिस बाप पैसे जेब में डाले तेजी से जा रहा था। मैंने तो सुना था बेटी के आंसू देखकर बाप तड़प सा जाता है। मेरा बाप कैसा था? उसके दिल में मेरे लिए ऐसा कोई एहसास ना था। वो शख्स मुझे घसीटता हुआ उस कमरे में ले गया और मुझे चारपाई पर जोर से फेंका। उसके बाद जो उसने मेरे साथ किया, मेरी रूह लरस गई थी। मेरा नाम शबाना था। मैं अपने वालिदैन की इकलौती औलाद थी। आज फिर अब्बा अम्मा को मार रहा था। अब्बा का ये रोज का मामूल सा बन गया था। वो नशे का आदी था, इसीलिए जब उसे नशे के सिगरेट ना मिलते तो वो अम्मा से पैसे मांगने लगता। जब अम्मा पैसे देने से इनकार करती तो अब्बा उन्हें बहुत मारता। मेरी अम्मा वालदा के घरों में मुलाजमत करके पैसे कमाती थी और घर के अखराजात पूरे करती थी। उस पर अब्बा की नशे की आदत। अम्मा इससे आजिज आ चुकी थी। अब्बा ना कुछ कमाता था और ना ही अपने नशे की लत को छोड़ने को तैयार था। हर वक्त वो नशे में धुत रहता था। जब नशा टूटता तो अम्मा से पैसे मांगने लगता। अम्मा जब इनकार करती तो घर के बर्तन तोड़ने लगता, अम्मा पर हाथ उठाने लगता। मैं डर कर सहन के एक कोने में बैठ जाती। जिस दिन बहस बहुत बढ़ जाती थी, फिर अब्बा अम्मा को मारना शुरू कर देता था। रोज का यही तमाशा रहता था। मैं ये देख देख कर तंग आ चुकी थी। एक बार रात के वक्त बाहर का दरवाजा बजा। अम्मा खाना बना रही थी और अब्बा बाहर का दरवाजा खोलते नहीं थे, इसीलिए मैंने दरवाजा खोला। सामने एक शख्स खड़ा था। अच्छा खासा, लंबा चौड़ा, सेहतमंद था, लेकिन नजरों में बड़ी खबासत सी थी। मैं 10 साल की थी, लेकिन अपने लंबे ऊंचे कद काठ की वजह से बड़ी लगती थी, इसीलिए दुपट्टा ओढ़े रखती थी। उसे देखकर मैंने झट से दुपट्टा सर पर ले लिया। वो मुझे सर से पैरों तक देखने लगा, फिर मुझसे अब्बा का पूछने लगा। मैं अंदर आ गई। अब्बा से कहा कि उनसे कोई मिलने आया है। अब्बा काफी देर बाहर खड़े रहे। जब अंदर आए तो मुझे गौर से देखने लगे। चेहरे से बहुत खुश लग रहे थे। एक बार मैं स्कूल से घर आई तो घर का दरवाजा पहले से खुला हुआ था। मुझे बहुत हैरत हुई क्योंकि घर का दरवाजा हमेशा बंद रहता था, इसीलिए कि अब्बा हर वक्त घर पर ही रहते थे, क्योंकि अम्मा शाम को काम से घर से लौटती थी। मैं जब भी स्कूल से वापस आती थी दरवाजा अब्बा ही खोलते थे। मगर आज जैसे ही मैं घर के अंदर दाखिल हुई, पूरा घर खाली था, कहीं भी कोई नहीं था। अब्बा की चारपाई भी खाली थी। मैं तो परेशान सी हो गई कि अब्बा किधर गए, क्योंकि वो तो हर वक्त घर पर ही होते थे, वो तो कहीं नहीं जाते थे। मैंने यूनिफॉर्म तब्दील किया और किचन में रखा हॉट पॉट खोल कर देखने लगी कि खाने को क्या है। रात का सालन मौजूद था। अम्मा रोटी भी पका कर गई थी। मैंने खाना खाया। इतनी देर में अब्बा घर वापस आ गए। मुझसे कहने लगे कि तुम्हारी माँ घर से हमेशा के लिए लड़कर मैके जा चुकी है, मुझे छोड़ गई है और मैं तुम्हें नहीं पाल सकता, इसलिए तुम तैयार हो जाओ, तुम्हें तुम्हारी नानी के पास छोड़ दूं। ना जाने क्यों अब्बा के चेहरे पर बदहवासी सी छाई हुई थी। मैंने कहा, अब्बा अम्मा को मनाकर वापस घर ले आओ। वो कहने लगा कि वो नहीं आएगी, तुमने अगर माँ के पास जाना है तो तैयार हो जाओ, वरना यहाँ फाके काटो, क्योंकि मुझसे तो नहीं संभाला जाता कुछ भी। मेरे पास कोई दूसरा रास्ता भी न था। अब्बा कुछ कमाते ही ना थे तो मुझे कैसे पाल सकते थे, इसीलिए मैं तैयार हो गई। अब्बा मुझे बाहर ले गए। मेरी नानी का घर हमारे घर से 15 मिनट की मुसाफत पर था। हम जब भी नानी के घर जाते थे पैदल ही जाते थे, लेकिन अब्बा ने न जाने क्यों रिक्शा करवाया था। मैं भी अब्बा के साथ रिक्शे में बैठ गई।
मगर वो रिक्शा तो किसी और ही रास्ते पर रवां दवां था। आधे घंटे के बाद अब्बा ने एक सुनसान सी सड़क पर रिक्शा रुकवा दिया। ये तो कोई और ही जगह थी। मैंने अब्बा से पूछा कि वो मुझे कहाँ लेके आए हैं, तो वो कहने लगे कि तेरी माँ इधर ही है। लेकिन अब्बा के चेहरे की हवाइयाँ उड़ी हुई थी, रंगत पल पल बदल सी रही थी। वो मुझसे नजरें भी चुरा रहे थे, लेकिन फिर भी मेरा हाथ पकड़े हुए रिक्शे से नीचे उतरे। रिक्शे वाले को किराया दिया और उस सड़क के अतराफ में घने जंगल और दरख्तों का सिलसिला था। अब्बा मुझे उसी जंगल के अंदर ले गए। मैं फटी फटी आंखों से वो सब देख रही थी। मेरे जहन में बार बार ये ख्याल आ रहा था कि अम्मा नानी का घर छोड़कर इस जंगल बेआबान में क्या करने आई है। घने दरख्तों के अलावा यहाँ और कुछ भी नहीं था। मैं काफी देर से अब्बा के साथ उस जंगल में चल चल कर अब थकने लगी थी। जब अब्बा मुझे यहाँ लाए थे तो उस वक्त असर का वक्त था, मगर अब तो मगरिब का वक्त शुरू हो चुका था। अंधेरा छाने लगा था। मुझे तो बहुत खौफ सा महसूस हो रहा था कि कहीं कोई खतरनाक जानवर ही सामने ना आ जाए या कोई सांप बिच्छू ही नजर ना आ जाए। अब्बा नशे की वजह से अपनी सेहत खराब कर चुका था। मुझे भला क्या तहफ्फुज दे सकता था। अब्बा मेरा हाथ पकड़े तेज तेज चल रहा था। रात का अंधेरा गहरा हो रहा था। मुझे ना जाने क्यों खौफ महसूस हो रहा था। चारों तरफ घने जंगलों के अलावा और कुछ ना था। न जाने अब्बा मुझे कहाँ लेकर जा रहा था और इस सुनसान जगह पर अम्मा क्या करने आई थी। मैं तेज तेज कदम उठाती अब्बा की तकलीद कर रही थी। कुछ ही देर में उस पूरे जंगल में अंधेरा सा छा गया था। मुझे ठीक से कुछ नजर भी नहीं आ रहा था। फिर बहुत देर चलने के बाद दूर एक रोशनी सी दिखाई दी। अब्बा अब तेजी से रोशनी की तरफ जाने लगा। जैसे जैसे हम रोशनी की तरफ बढ़ रहे थे, मुझे नजर आने लगा कि वो एक झोंपड़ी नुमा घर था। अब्बा उस एक कमरा नुमा खस्ता से घर के पास मुझे अपने साथ ले जाकर खड़ा हो गया। फिर मुझसे कहने लगा कि तुम्हारी माँ इस घर के अंदर है, जाओ अंदर चली जाओ। वो लकड़ियों से बना हुआ घर था। एक कमजोर सा लकड़ी का दरवाजा था, उसकी भी हालत खस्ता सी थी। न जाने क्यों मेरा दिल नहीं मान रहा था कि मैं अकेले अंदर जाऊं, और इस वीरान से जंगल में जैसे ख्यालात मेरे दिल में गर्दिश कर रहे थे। मुझे खौफ महसूस हो रहा था कि अम्मा क्यों अपना घर छोड़कर, नानी का घर छोड़कर इस जंगल बेआबान के एक छोटे से कमरे में आकर बैठ गई है। मैंने अब्बा से कहा कि आप भी मेरे साथ अंदर चलें, मैं अकेली अंदर नहीं जाऊंगी। मुझे ना जाने क्यों डर लग रहा था, लेकिन मेरी बात सुनते ही अब्बा ने मुझे सख्ती से डांट दिया। कहने लगा कि जाओ अंदर। मगर ना जाने क्यों मेरा दिल नहीं मान रहा था। मुझे अपने दिल में खतरे की घंटी बजती हुई सुनाई देने लगी। मुझे लगा कि कुछ गलत होने वाला है। कभी कभी दिल की आवाज़ सही बात की निशानदही देती है। हमारे अंदर बैठा कोई हमें अच्छा बुरा बता रहा होता है। शायद ये ज़मीर की आवाज़ होती है। मेरे दिल में भी ऐसे ही ख्यालात आ रहे थे कि अब्बा झूठ बोल रहा है, मेरी माँ इस कमरे में मौजूद नहीं है। मैंने उस कमरे की तरफ इशारा करते हुए कहा, मुझे वहाँ नहीं जाना, आप मुझे वापस घर ले जाएं, मुझे अम्मा के पास नहीं जाना। मेरे अब्बा ने मेरा बाजू सख्ती से पकड़ा और मुझे उस घर के करीब ले गया और दरवाज़ा खटखटाया। जैसे ही दरवाज़ा खुला, सामने खड़े शख्स को देखकर मुझे हैरत हुई। वो शख्स तो वही था जो चंद दिन पहले हमारे घर आया था। मुझे देखकर उस शख्स की आंखें चमकी थी। उसने जेब से बहुत सारे नोट निकाल कर जब अब्बा के हाथ में रखे तो मेरी जान ही निकल गई थी। मैं समझ गई थी कि अब्बा ने मेरा सौदा किया है, क्योंकि अब्बा अपने नशे की खातिर घर का बहुत सा सामान भी बेच चुका था। अब्बा ने मेरा बाजू उस कमीने के हाथ में थमा दिया। मैंने जब अब्बा को वहां से वापस जाते देखा तो मैं बुरी तरह से घबरा कर चिल्लाने लगी, अब्बा अब्बा कहने लगी। मैंने उस शख्स से कहा कि मुझे छोड़ दो, मुझे अब्बा के पास जाने दो, लेकिन वो सफाकी से मुस्कुराता रहा। मैं नाजुक सी, छोटी, कमजोर सी थी। उस शख्स की गिरफ्त से मैं अपना हाथ छुड़ा नहीं पाई। मेरे सामने मेरा बेहिस बाप पैसे जेब में डाले तेजी से जा रहा था। मैंने तो सुना था कि बेटी के आंसू देखकर बाप तड़प सा जाता है। मेरा बाप कैसा था? उसके दिल में मेरे लिए कोई ऐसा एहसास ना था। वो शख्स मुझे घसीटता हुआ उस कमरे में ले गया और मुझे चारपाई पर जोर से फेंका। उसके बाद जो उसने मेरे साथ किया, मेरी रूह लरस गई थी। 10 साल की उम्र की कमसिन बच्ची पर भी उस जल्लाद सिफ्त इंसान को तरस नहीं आया था। मैं सुबह यूं थी जैसे नीम मुर्दा हालत की हो चुकी हूँ। मुझे सांस भी ठीक से नहीं आ रहा था। मुझे लग रहा था मेरी अभी मौत वाक़या हो जाएगी, मैं मर जाऊंगी, क्योंकि मेरा वजूद इस ज्यादती का मुताहमिल नहीं था जो मेरे साथ की गई थी।
میری چیخوں کی آواز اس سنسان جنگل میں رات بھر گونجی تھی۔ شاید اس جنگل کے درندے بھی میری آواز سن کر کانپ گئے ہوں گے، لیکن اس بے رحم شخص کو مجھ پر رحم نہیں آیا تھا، نہ ہی میرے باپ کو، جو چند لال نوٹوں کی خاطر مجھے ایک بھیڑیے کے سامنے پھینک گیا تھا۔ میری بگڑتی حالت دیکھ کر اس شخص نے مجھے نہ جانے کون سا شربت پلایا کہ مجھ میں خود تھوڑی سی توانائی سی محسوس ہونے لگی۔ چند دن میں چلنے پھرنے کے قابل بھی نہ تھی۔ وہ شخص دوبارہ میرے پاس نہیں آیا۔ وہ صبح اٹھتے ہی اس کمرے سے باہر نکل جاتا اور رات کو لوٹتا تھا، لیکن جیسے ہی وہ کمرے میں آتا تھا اسے دیکھ کر میں سہم سی جاتی تھی۔ وہ مجھے بڑی عجیب و غریب نظروں سے دیکھتا تھا، جیسے میری حالت بہتر ہونے کا انتظار کر رہا ہے۔ 15 دن بعد میں کچھ چلنے پھرنے کے قابل ہوئی تھی۔ دن کے وقت بس اس کمرے میں پھل رکھے ہوتے تھے۔ وہ شخص غائب ہوتا تھا۔ وہ رات کو واپس لوٹتا تھا تو اس کے ہاتھ میں پکا ہوا کھانا ہوتا تھا۔ ایک بار میں نے سوچا کہ میں یہاں سے بھاگ جاؤں۔ میں نے دروازہ کھولنے کی کوشش کی، لیکن وہ باہر سے بند تھا۔ کمرے میں ایک ہی کھڑکی تھی جس کی لکڑی پرانی ہو چکی تھی۔ میں نے اس پر زور آزمائی کی تو وہ کھل گئی۔ میں جلدی سے اس کھڑکی سے باہر نکل کر جنگل میں بھاگنے لگی۔ میں نہیں جانتی تھی کہ میں کس سمت جا رہی ہوں اور جس راستے پر میں بھاگ رہی ہوں میں کہاں پہنچوں گی، لیکن مجھے بس بھاگنا تھا۔ میں اس شخص کی زیادتی کا نشانہ پھر سے نہیں بن سکتی تھی۔ میں پہلے سے ہی بہت کمزور ہو چکی تھی۔ جو اذیت میں نے سہی تھی اس نے میرے وجود کو بے جان سا کر دیا تھا۔ اسی لیے مسلسل 1 گھنٹہ بھاگتے رہنے کے بعد میں بری طرح سے ہانپنے لگی تھی۔ اس وقت دوپہر کا وقت تھا۔ چلچلاتی دھوپ نے میرا حلق خشک کیا تھا۔ مسلسل بھاگنے سے میرے پیر تک شل ہو گئے تھے۔ میں بہت تھک سی گئی تھی، اسی لیے ایک درخت کے سائے سے لگ کر سانس لینے لگی۔ مجھے تو لگا تھا اس وحشی کی گرفت سے آزاد ہو چکی ہوں، لیکن میری قسمت شاید اتنی اچھی نہ تھی۔ جس درخت سے میں ٹیک لگائے بیٹھی تھی اپنا اکھڑا ہوا سانس بحال کر رہی تھی، وہ شخص اسی درخت کے عقب سے نکل کر میرے سامنے آ گیا۔ اسے یوں اچانک اپنے سامنے دیکھ کر میرے تو ہوش ہی اڑ گئے۔ وہ مجھے بڑے غصے سے دیکھ رہا تھا۔ مجھے لگا اب تو وہ مجھے زندہ نہیں چھوڑے گا، مجھے مار ہی ڈالے گا۔ اس نے مجھ سے پھنکارتے ہوئے کہا، تم کیا سمجھتی ہو میں تمہیں بھاگنے دوں گا؟ تمہارے پیسے بھرے ہیں میں نے، تم میری زر خرید ہو۔ تم نے اگر دوبارہ بھاگنے کی کوشش کی تو تمہارا وہ انجام کروں گا کہ تم زندہ رہو گی نہ مردہ۔ چلو میرے ساتھ۔ وہ مجھے بازو سے پکڑ کر گھسیٹنے لگا، مجھے زبردستی وہاں سے لے جانے لگا۔ میں پھر سے رونے لگی۔ میں جانتی تھی کہ میری منت سماجت اس شخص پر بے اثر ہی رہے گی، اسی لیے میں نے اپنے دل میں اپنے رب کو پکارنا شروع کر دیا کہ وہ مجھے بچا لے یا پھر مجھے موت دے دے۔ میں اس شخص کی اذیت کو سہنا نہیں چاہتی تھی۔ میں رو رہی تھی۔ وہ شخص درختوں کے بیچوں بیچ سے مجھے وہاں لے جا رہا تھا، جب ایک درخت سے ایک دم ہی ایک سانپ نیچے کو لٹک رہا تھا۔ اس شخص کے قدم بھی یکلخت ہی رکے تھے۔ وہ سانپ الٹا لٹکا ہوا تھا، اس کا منہ نیچے تھا۔ اس سانپ نے اس شخص کو سوچنے سمجھنے کا موقع تک نہیں دیا اور جھولتے ہوئے سیدھا ڈنگ اس کے سر پر مارا تھا۔ وہ شخص چند منٹ میں تڑپنے لگا۔ اس نے میرا ہاتھ چھوڑ دیا اور زمین پر لیٹ کر لوٹ پوٹ ہونے لگا، تڑپنے لگا۔ وہ سانپ اب بھی جھول رہا تھا۔ میں پیچھے ہٹ گئی کہ کہیں وہ سانپ مجھے ہی نہ ڈس لے۔ اس شخص کے منہ سے جھاگ نکلنے لگی۔ وہ کچھ ہی دیر تڑپنے کے بعد بے جان سا ہو گیا تھا۔ میں وہاں سے پیچھے ہٹ گئی، لیکن وہ سانپ کود کر میرے اوپر گر گیا تھا۔ میری تو جان ہی نکل گئی تھی۔ اس سانپ نے میرے وجود پر لپٹنا شروع کر دیا۔ مجھے لگا اب مرنے کی باری میری ہے۔ میں یوں تھی کہ حرکت بھی نہیں کر رہی تھی۔ وہ سانپ رسی کی طرح سے مجھ سے لپٹ سا گیا تھا۔ میں سانس لینا تک بھول گئی تھی جب اس کا منہ میرے چہرے کے روبرو تھا۔ جیسے ہی اس نے پھنکار کر اپنا زہر بھرا ڈنگ نکالا، میں نے زور سے آنکھیں میچ لی۔ مجھے اپنی موت سامنے نظر آ رہی تھی، لیکن ایک گولی کی آواز سے میں بند آنکھوں سے بری طرح سے چونک گئی تھی۔ جیسے ہی میں نے آنکھیں کھولی، وہ سانپ خون سے لت پت زمین پر ڈھیر ہو چکا تھا اور سامنے ایک نوجوان کھڑا تھا۔ اس کے ہاتھ میں شکاری بندوق تھی، اسی نے سانپ کا نشانہ بنایا تھا۔ وہ میرے پاس آ گیا، کہنے لگا، کون ہو تم؟ میں تو اس وقت سانپ کے خوف و ہراس سے باہر نہیں نکلی تھی۔ مجھے تو اب یہ بھی لگ رہا تھا کہ وہ سانپ میرے وجود پر ابھی بھی رینگ رہا ہے۔ مجھے اتنا خوف تھا کہ میں ڈر کر ہی ہوش سے غافل ہو گئی تھی۔ جب مجھے ہوش آیا تو میرے نتنوں سے کھانے کی خوشبو گزری تھی، جیسے گوشت کو روسٹ کیا جا رہا ہو۔
میری آنکھ کھلی تو میں ایک خیمے میں بچھے بستر پر لیٹی تھی۔ میں وہاں کیسے پہنچی تھی مجھے کچھ بھی یاد نہیں آ رہا تھا، بس بھوک لگ رہی تھی اور بڑی شدت کی بھوک لگ رہی تھی۔ میں اٹھ کر بیٹھ گئی۔ خیمے کے باہر آگ کی روشنی دکھائی تھی، پھر چند لڑکوں کی باتوں کی آوازیں اور ہنسنے کی آوازیں سنائی دینے لگی۔ میری بھوک کی شدت سے حالت خراب ہونے لگی تھی۔ میں نے صبح کا کچھ نہیں کھایا تھا، اسی لیے میں باہر آ گئی۔ وہ چند لڑکے تھے جو شاید شکار کے ارادے سے پوری تیاری کے ساتھ آئے تھے۔ لڑکوں کو دیکھ کر ایک خوف کی لہر میرے اندر سرایت کر گئی تھی۔ میں اسی خیمے کے پاس کھڑی ہو گئی۔ باہر لکڑیوں پر آگ جل رہی تھی اور ایک بکرا اس کے اوپر سالم روسٹ ہو رہا تھا۔ وہ سب نوجوان آپس میں ہنسی مذاق کر رہے تھے۔ مجھے پیاس بھی بہت لگ رہی تھی۔ ان کے ہاتھوں میں 7 اپ کی بوتلیں تھیں۔ وہ پلیٹوں میں گوشت کے پیس ڈالے کھا رہے تھے، ساتھ بوتلیں بھی پی رہے تھے۔ یہ دیکھ کر تو میری بھوک کی شدت بڑھ گئی۔ میں نے للچائی ہوئی نظروں سے انہیں دیکھا تھا، لیکن میری ہمت نہ ہوئی کہ وہاں جا کر یہ کہہ سکوں کہ مجھے بھوک لگی ہے۔ پھر وہ 4 نوجوان تھے، نہ جانے میرے ساتھ کیا سلوک کرتے۔ میں نے چھوٹی عمر میں مرد کا بہت بھیانک روپ دیکھا تھا، اس لیے مجھے ان لوگوں سے خوف سا محسوس ہو رہا تھا۔ نہ جانے کیسے اسی نوجوان کی نظر مجھ پر پڑ گئی جس نے مجھے سانپ سے بچایا تھا۔ مجھے دیکھ کر اس نے اپنے دوستوں کو میری طرف اشارہ کیا، پھر اپنے ہونٹوں پر انگلی رکھ کر انہیں چپ ہونے کا اشارہ دیا۔ پھر وہ شخص میرے پاس آیا۔ میں گھبرا کر پھر سے خیمے میں چلی گئی۔ نہ جانے مجھے ان لوگوں سے خوف کیوں محسوس ہو رہا تھا۔ وہ نوجوان خیمے کے اندر داخل ہوا۔ اس کے ہاتھ میں کھانے کی پلیٹ بھی موجود تھی جس میں سے وہ گوشت کا پیس اٹھا کر کھا رہا تھا۔ مجھ سے پوچھنے لگا، اب تو ٹھیک ہو نا تم؟ دوبارہ بے ہوش ہونے کا ارادہ تو نہیں ہے؟ میں اس کی بات سن کر نروس سی ہوئی تھی۔ وہ شاید مذاق کے موڈ میں تھا، اسی لیے ہنسنے لگا۔ پھر مجھ سے پوچھنے لگا، بھوک لگی ہے تمہیں؟ کھانا کھاؤ گی؟ مجھے بھوک تو بہت لگی تھی۔ میں نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ اس نے اپنی پلیٹ میری طرف بڑھا دی۔ میں نے اس کے ہاتھ سے پلیٹ لے لی اور جلدی جلدی کھانے لگی۔ وہ خیمے سے باہر نکل گیا۔ میں وہیں زمین پر بیٹھ کر کھانے لگی۔ کچھ دیر بعد جب وہ واپس خیمے میں آیا تو اس کے ہاتھ میں مزید گوشت کے پکے ہوئے ٹکڑے تھے اور ساتھ میں 7 اپ کی بوتل تھی۔ وہ یہ سب میرے پاس رکھ کر باہر چلا گیا۔ میں نے سیر ہو کر کھانا کھایا تھا۔ پھر وہ نوجوان اندر داخل ہوا۔ مجھ سے کہنے لگا، تم اسی خیمے میں سو جاؤ، صبح تم اپنے گھر کا پتہ مجھے بتا دینا، میں تمہیں تمہارے گھر چھوڑ آؤں گا۔ گھر کا سوچ کر مجھے ابا کا خیال آ گیا، اور ابا کا خیال آتے ہی میری روح کانپ گئی۔ میں اس شخص کے پاس جانا ہی نہیں چاہتی تھی۔ میں رات کو اسی خیمے میں سو گئی۔ اگلی صبح اسی نوجوان نے مجھ سے پوچھا کہ میرا گھر کہاں ہے۔ میں اس کی بات سن کر رونے لگی۔ روتے ہوئے میں نے اسے ساری حقیقت بتا دی۔ میں نے کہا کہ مجھے میرے گھر نہیں جانا، ورنہ میرا باپ مجھے پھر سے نہ بیچ دے۔ وہ شخص مجھے اپنے گھر لے گیا۔ اس کے گھر پر اس کی والدہ بھی تھی، جو بہت رحم دل خاتون تھی۔ وہ میرے ساتھ بہت اچھے طریقے سے رہتی تھی۔ اس نوجوان نے مجھے اسکول میں داخل کروا دیا تھا۔ وہ مجھ سے کہتا تھا کہ مجھے بھائی کہا کرو۔ میں اسے بھائی کہنے لگی۔ اس کی والدہ کو امی کہہ کر پکارتی تھی۔ وقت بہت تیزی سے گزرنے لگا تھا۔ وہ نوجوان میرا سگا نہ تھا، لیکن اس نے بھائی بن کر میری حفاظت کی تھی۔ اس کی والدہ بھی میری کچھ نہیں لگتی تھی، لیکن ایک ماں بن کر میری پرورش کر رہی تھی۔ آج میں ایک ڈاکٹر بن چکی تھی۔ میں اپنے مریض دیکھ رہی تھی جب میری نظر اس شخص پر پڑی جو رشتے میں میرا باپ تھا۔ اسے صبح ہی ایڈمٹ کیا گیا تھا۔ وہ حد درجہ بیمار تھا، اب بھی نشے کا عادی تھا، نشے کے لیے تڑپ رہا تھا۔ اس کے پھیپھڑے ختم ہو چکے تھے، جگر کام کرنا چھوڑ گیا تھا، لیکن نشے کے لیے اب بھی وہ سگریٹ مانگ رہا تھا۔ میں نے تعصب سے اسے دیکھا تھا، جو میرا سگا باپ ہو کر بھی نشے کا عادی ہونے کی وجہ سے کبھی بھی میرا نہ ہو سکا، اور وہ دونوں ماں بیٹا میرے نہ ہو کر بھی میرا سب کچھ تھے۔ اس شخص کی شادی ہو چکی تھی جسے میں بھائی کہتی تھی اور سمجھتی تھی، جس نے مجھے سانپ سے بچایا تھا اور میرا بھائی بن گیا تھا۔ سچ ہی کہا ہے کسی نے کہ اللہ جو چاہے کر سکتا ہے۔ اللہ نے پہلے سانپ کو میرا مددگار بنا کر بھیجا اور پھر مجھے ایک ظالم شخص سے نجات دلائی۔ اس کے بعد اس شخص کو بھیج کر میری زندگی بھر کا محافظ بنا دیا۔ اللہ ہر چیز پر قادر ہے، جب چاہے سگے کو سوتیلا بنا دے اور سوتیلے کو سگے سے بڑھ کر۔ میں جب اپنی ڈیوٹی دے کر ہاسپٹل سے باہر آئی تو وہ شخص گاڑی میں میرا انتظار کر رہا تھا۔ ہر روز وہ مجھے ہاسپٹل چھوڑنے آتا تھا اور واپسی پر ہاسپٹل سے لیتا بھی تھا۔ میں گاڑی میں بیٹھ گئی۔
میں نے کہا بھائی اب میں بڑی ہو گئی ہوں، میں خود بھی گھر آ سکتی ہوں۔ میری بات سن کر وہ مسکرانے لگے اور تعجب سے بولے اچھا، مجھے تو ابھی بھی چھوٹی سی گڑیا لگتی ہو۔ میں ان کی شفقت بھری نظروں میں اب بھی ایک 10 سالہ بچی ہی تھی۔